یا نبی سلام علیکا سلام. ایک آخر تے ہونا ہے اے بے کے دونوں ہاتھ لہرا کے ہر بندہ دیوانہ وار کہے گا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام بچدار میں بھو بگڑی ہے ہوا اور نیا بھار لگا جانا اور نیا بھار لگا جانا انبیت شیف سخا کا عدم ہے کہ سوے پاک ہے عمر کرم برسن غارے دم جم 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 برسن غارے تو خود ادھر بگڑا جانا کر روح فدا کا مزید ہر کا جب شولہ دکھر برسن عشقہ مورتان سب خوب دیا کہ جان بیٹھار جلا جانا شنبی آخری دفعہ جڑا حال تک نہیں بولیا ایک منٹ واسطے گوڑے چھڑے سرکار دی بارگت سلام پڑھنا دونوں بازو لہرا کے جنی سپیڈ چ لہرا سکتے لہرا کے آخری دفعہ ہر بندہ کہہ دے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا سیدی مرسلی یا نبی کاجواز کے ہر بندہ بولے یا نبی یا نبی سیدی مرسلی یا نبی الصلاة والسلام عليك يا رسول الله.